السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین سامعین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آپ کا ہمارا اسلامک چینل اسلامک لرننگ سینٹر میں خیر مقدم خوش آمدید ہے. ناظرین، آج کا سبق ہمارا نورانی قاعدہ میں تختی نمبر 7 تنوین دو زبر دو زیر دو پیش ہے. سبق شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کروں گا، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور کوئی بھی سبق آپ سے نہ چھوٹے. تو چلیے ناظرین، میں سبق شروع کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، دو زبر لائن کے اوپر دو زبر، دو زیر لائن کے نیچے دو زیر، دو پیش لائن کے اوپر دو پیش، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. تنوین کیسے کہتے ہیں؟ دو زبر دو زیر دو پیش کو. دو زبر، یہاں پر حمزہ دو زبر ان ہے، اس کے بعد سبھی حرف میں الف لگایا گیا ہے، لیکن دوسرے میں دو زیر میں اور دو پیش میں الف نہیں لگا ہوا ہے. تو ناظرین، یہاں پر آپ الف کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، با الف دو زبر بن، اور با دو زبر بن بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، با دو زبر بن ہی پڑھنا چاہیے. لیکن رکنے کے وقت وقف کے قاعدے میں لاسٹ میں اگر با دو زبر بن ہوتا ہے تو ایک زبر کے ساتھ الف بھی پڑھا جاتا ہے. خیر، یہاں دیکھیے، جس طرح پڑھتا ہوں اسی طرح آپ پڑھنے کی کوشش کیجیے. حمزہ دو زبر ان، با دو زبر بن، تا دو زبر تن، سا دو زبر سن، جیم دو زبر جن، ح دو زبر حن، خ دو زبر خن، دال دو زبر دن، ذال دو زبر ذن، را دو زبر رن، زا دو زبر زن، سین دو زبر سن، شین دو زبر شن، صاد دو زبر صن، ضاد دو زبر ضن، طا دو زبر طن، ظا دو زبر ظن، عین دو زبر عن، غین دو زبر غن، فا دو زبر فن، قاف دو زبر قن. یہ پتلا پڑھنا ہے، یہ موٹا پڑھنا ہے، یہ پر پڑھنا ہے، یہ باریک پڑھنا ہے. کاف دو زبر کن، لام دو زبر لن، میم دو زبر من، نون دو زبر نن، واو دو زبر ون، ہا دو زبر ہن، حمزہ دو زبر ان، یا دو زبر ین. اب آگے دو زیر کی تختی ہے. دیکھیے، دو زیر، حمزہ دو زیر ان، با دو زیر بن، تا دو زیر تن، سا دو زیر سن، جیم دو زیر جن، ح دو زیر حن، خ دو زیر خن، دال دو زیر دن، ذال دو زیر ذن، را دو زیر رن، زا دو زیر زن، سین دو زیر سن، شین دو زیر شن، صاد دو زیر سن، ضاد دو زیر ضن، طا دو زیر طن، ظا دو زیر ظن، عین دو زیر عین، غین دو زیر غین، فا دو زیر فن، قاف دو زیر قن، ك
کاف دو زیر کن لام دو زیر لن میم دو زیر من نون دو زیر نن واو دو زیر ون ہا دو زیر ہن حمزہ دو زیر ان یا دو زیر ین یا دو زیر ین. اب آگے دو پیش کی تختی ہے، دیکھیے. دو پیش، حمزہ دو پیش ان، با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہا دو پیش حن، خوا دو پیش خن، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن، را دو پیش رن، زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، صاد دو پیش سن، ضاد دو پیش ضن، طا دو پیش طن، ضا دو پیش ظن، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فا دو پیش فن، قاف دو پیش قن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ان، یا دو پیش یون، یا دو پیش یون. ناظرین، آج کے سبق میں میں نے آپ لوگوں کو تختی نمبر 7 تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کے بارے میں بتایا. آگے سبق ہمارا ہوگا ناظرین تختی نمبر 8 تنوین و نون ساکن. تنوین کے بارے میں بتایا، اب اس کے بعد نون ساکن کے بارے میں بتائیں گے. اس میں دونوں تنوین اور نون ساکن کی آواز برابر ہوتی ہے، تو تختی نمبر 8 میں تنوین اور نون ساکن کے بارے میں بتایا جائے گا. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں، اپنے دوست احباب میں خوب شیئر کریں، تاکہ سبھی لوگوں کو قرآن مجید صحیح مخرج اور تجوید کے ساتھ پڑھنے کا طریقہ معلوم ہو جائے. اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعا میں یاد رکھیں، خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.